अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। आज हम सबसे पहले बात करने जा रहे हैं प्रोग्राम में पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी की, जो इंतहाई अहम यूरोपीय मुल्क जर्मनी के 2 रोज़ा सरकारी दौरे पर इस वक्त बर्लिन में मौजूद हैं। नाज़रीन, उनकी जर्मन वज़ीर ख़ारिजा पार्लिमान के सदस्य से अलग अलग मुलाकातें हुई हैं। दोनों मुल्कों के जो वज़राए ख़ारिजा हैं, यानी हमारे वज़ीर ख़ारिजा और उनकी जो वज़ीर ख़ारिजा हैं, उन्होंने इसके बाद मीटिंग के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है। और इसमें बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने पाकिस्तान में सैलाब जो आया और कितनी बड़ी उसने तबाही मचाई और उसके बाद मुतासरीन की सूरत हाल क्या है, मुतासरीन को पेश आने वाली मुश्किलात क्या हैं, उनका जिक्र किया। नाज़रीन, यहाँ ये भी उन्होंने बावर कराया कि हमें इस मौसमियाती तबाही से निमटने के लिए आलमी बरादरी की मुआवनत दरकार है। इस पर जर्मनी की वज़ीर ख़ारिजा ने मुतासरीन के लिए एक सैलाब मुतासरीन के लिए 1 करोड़ यूरो इमदाद का ऐलान किया है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी वज़ारत ख़ारिजा का मनसब संभालने के बाद सिफारती महाज पर खासे मुतहरिक दिखाई देते हैं। उन्होंने करीबन 6-6.5 माह के अरसे में चीन, सऊदी अरेबिया, मुत्तहिदा अरब अमारात, अमेरिका, स्विट्ज़रलैंड, तुर्किया, उज़्बेकिस्तान और ईरान समेत दीगर मुल्कों के दौरे कर लिए हैं। इन मुलाकातों में भी उन्होंने पाकिस्तान के ताल्लुकात को मजबूत बनाने में अहम किरदार अदा किया। नाज़रीन, लेकिन उनका ये जो हालिया दौरा है, ये भी कामयाब सिफारतकारी का ही नतीजा करार दिया जा रहा है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी के दौरे जर्मनी में क्या मसरूफियात रहेंगी, अभी तक वो किन किन आम शख्सियात से मिल चुके हैं और ये जो प्रेस ब्रीफिंग सामने आई है उनमें क्या कुछ कहा गया है, पाकिस्तान के लिए क्या कुछ वो हासिल कर पाए हैं इन मीटिंग्स के दौरान, इस पर हमारे पास एक पैकेज, एक रिपोर्ट मौजूद है, वो आपको दिखा रहे हैं। फिर मेरे साथ मेरे गेस्ट मौजूद होंगे, उनसे बात कर लेंगे। More than the entire landmass of Great Britain. Given the dramatic degree of human suffering, Pakistani community in Germany is also a strong bridge between our two countries. जर्मनी के 2 रोज़ा दौरे के दौरान वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी और जर्मनी की वज़ीर ख़ारिजा के दरमियान मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। दोनों वज़राए ख़ारिजा ने पाकिस्तान में सैलाब की सूरत हाल समेत इलाकाई और आलमी उमूर पर गुफ्तगू की। एनालिया बेरुबोक के साथ अहम मुलाकात के बाद मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस में बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने कहा कि पाकिस्तान का 1/3 रकबा सैलाब से शदीद मुतासिर हुआ है। More than the entire landmass of Great Britain. 1 in 7 of my population, 33 million people affected. World Health Organization has warned of a second catastrophe in the form of a health catastrophe with waterborne diseases for the consequences of climate change that are a result of global action. जर्मन वज़ीर ख़ारिजा एनालिना हेरबुक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में सैलाब मुतासरीन के लिए 1 करोड़ यूरो इमदाद का ऐलान किया। given the dramatic degree of human suffering, we now pledge another 10 million euro to provide emergency medical care and services, especially for children and youth. जर्मन वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि दुनिया भर के तनाज़ात की तरह तनाज़े कश्मीर को भी अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों की रोशनी में हल करना होगा। पाकिस्तानियों के लिए जर्मनी के वीज़ा हुसूल को आसान बनाने के लिए काम कर रहे हैं। वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी से जर्मन पार्लिमान के सदर बोदो रामिलो से बर्लिन में मुलाकात की। दफ्तर ख़ारिजा के तर्जुमान के मुताबिक मुलाकात में मुख्तलिफ उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। इससे कबल बिलावल भुट्टो ने बयान में कहा कि पाक जर्मन ताल्लुकात खुसूसी अहमियत के हामिल है। दौरे का मकसद दोनों ममालिक की हुकूमतों और अफराद के दरमियान रवाबित का फ़रोग़ है। पाकिस्तान 2 तरफ़ा तिजारत, सरमायाकारी और जर्मन मंडियों तक बरामदात की रसाई चाहता है। दोनों ममालिक एक दूसरे से अपने तजुर्बात का तबादला कर सकते हैं। वज़ीर ख़ारिजा ने कहा कि 2 दिहाइयों के बाद यूरोप में किसी नए पाकिस्तानी कौंसल खाने का खुलना 2 तरफ़ा खुशगवार ताल्लुकात का अक्कास है। बिल्कुल जी, 2 तरफ़ा खुशगवार ताल्लुकात का अक्कास है जो दौरा किया जा रहा है। लेकिन इस दौरे से पाकिस्तान को क्या हासिल हो सकता है? ज़ाहिर है जहाँ हर मुल्क अपने मफादात को देखते हुए खारिजा पॉलिसी तरतीब दे रहा होता है, तो पाकिस्तान भी अपने मफाद को मद्देनज़र रखता है। लेकिन बहुत सारी जगहों पर पाकिस्तान ने दूसरों के मफाद को मद्देनज़र रखते हुए बहुत सारा सेक्रीफाइस भी किया है और उसके नताइज भी, उसके लिए कुर्बानियाँ भी हम लोगों ने बहुत सारी दी हैं और ये किसी से ढकी छुपी नहीं है। बहरहाल हमारे वज़ीर ख़ारिजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी अब जो मीटिंग्स कर रहे हैं, मुलाकातें कर रहे हैं, उनसे पाकिस्तान को क्या फ़वाइद हासिल हो सकते हैं, इसी पे बात करेंगे। हुमायूं खान साहब से, माहिर हैं इंटरनेशनल अफेयर्स के, मेरे साथ वीडियो लिंक पर मौजूद हैं, उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम हुमायूं साहब। हुमायूं साहब की ऑडियो थोड़ी बढ़ा दें, आ तो रही है, आवाज़ बहुत कम आ रही है।
اچھا ہمایوں صاحب بہت شکریہ کہ آپ مجھے میرے شو میں جوائن کر رہے ہیں. پہلے تو ہمایوں صاحب پہلے ذرا یہ فرما دیجیے گا کہ میں بات کرنا چاہوں گی وزیر خارجہ جو اتنے متحرک دکھائی دیتے ہیں اس پر جب سے انہوں نے یہ منصب سنبھالا ہے کوئی 6-6.5 مہینے کے اندر وہ ڈھیروں ملاقاتیں کر چکے ہیں, ڈھیروں ممالک کے اندر جا چکے ہیں, لیکن آپ کیا دیکھتے ہیں کہ اب ان ملاقاتوں کے اندر جو گفتگو ہوتی ہے وہ اس کا زیادہ جو محور رہتا ہے وہ ہمارے سیلاب متاثرین رہتے ہیں. تو اس چیز کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں, جو ٹائمنگ ہے جرمنی کا دورہ کرنے کی یہ کتنی اہم ہے؟ جی تھینک یو اسما. بیسکلی تو اگر دیکھیں کہ جس مشکل وقت میں یہ نئی گورنمنٹ آئی اور پھر اس میں جو ہمارے نئے فارن منسٹر ہیں اور منسٹر آف اسٹیٹ ہیں یا فارن آفس کا جو نیا عملہ وہ آیا, تو ایک بہت بڑا چیلنج تھا ان کے سامنے کہ پاکستان کو بے تحاشا جو چیلنجز تھے. سب سے پہلا یہ تھا کہ اکنامک ڈیفالٹ سے کس طرح بچنا ہے, اور پھر اس کے بعد دنیا میں جو پچھلے چند مہینوں میں یا ایک آدھ سال کے اندر ایک سم ہاؤ ڈپلومیٹک آئسولیشن کا ٹچ جو آ رہا تھا پاکستان کی فارن پالیسی کے اندر, اس میں کس طرح کرنا ہے. آپ کے اپنے جو اتحادی تھے جس میں پرٹیکولرلی چائنا, پرٹیکولرلی مڈل ایسٹ کی کچھ کنٹریز, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اور پھر سب سے بڑھ کے یورپین یونین کے بہت سارے ممالک, وہ کافی حد تک آپ سے دور ہو رہے تھے. تو میرا خیال ہے اس تناسب میں ٹائمنگ بہت اہمیت تھی. اور پھر پچھلے 3-4 مہینوں میں جو فلڈز نے آج بھی جس طرح بلاول بھٹو صاحب نے کہا اور اس کے بعد اس سے پہلے کئی موقعوں پہ انہوں نے کہا کہ یہ ببلیکل پروپورشن کا جو ہے کیٹاسٹروفی ہے, یہ کوئی ایسی نہیں ہے. وہ جو ہے نا انہوں نے ایک بڑی مثال دی کہ جو سیلاب آیا حضرت نوح والے ٹائم کے اوپر اور وہ 40 دن تک بارشیں ہوتی رہیں, اس کا انہوں نے پھر ریفرنس دیا. تو ہمارے ہاں جو ہے وہ پچھلے 2-2.5-3 مہینوں سے بارشیں ہوئیں, 33 ملین کے قریب کا جو ہے جو آبادی ہے اس سے نقصان ہوا, اور ان کی مثال کے مطابق جتنا پورا رقبہ ہے انگلینڈ کا وہ زیر آب آ گیا. ہر 7واں پاکستان جو ہے اس سے افیکٹ ہوا. تو میرا خیال ہے یہ اس تناسب میں بہت اہمیت کا حامل ہے. اور یورپین یونین کے اندر پاکستان اور جرمنی جو ہے وہ دو انتہائی اہمیت کے حامل ممالک ان ٹرمز آف ریلیشن شپ. سب سے بڑا ڈرائیونگ انجن ہے یورپین یونین کی فارن پالیسی, اکنامک پالیسی, ڈومیسٹک پالیسی, سیکورٹی پالیسی. تو میرا خیال تھا کہ ان کا یہ وزٹ جو ہے وہ اس سے بہتر وقت پہ نہیں ہو سکتا تھا. شاید اس سے پہلے بھی ایک دفعہ ایک ٹرائی ہوئی تھی, لیکن اس وقت سیلاب کی وجہ سے یہ رک گیا تھا یا پوسٹ پون ہو گیا تھا. لیکن ابھی جو ان کا یہ دورہ ہے اس کو جتنی زیادہ اہمیت دی جائے اس سے کم ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ابھی جرمنی اور پاکستان کے تعلقات اور پھر جرمنی اور یورپین یونین کے تعلقات کے اندر بہت ساری چینجز آنے والی ہیں. ٹھیک ہے جی, بہت سارے چینجز آنے والے ہیں, مختلف اس کے محرکات ہیں, اس پر میں آگے چل کے شو میں آپ سے بات کروں گی. لیکن ہمایوں صاحب ہم بھی جانتے ہیں, بہت ساری دنیا جانتی بھی ہے, اور جو نہیں جانتی ہے اس کو بھی سمجھ لینا چاہیے کہ پاکستان ہر جگہ جب جا رہا ہوتا ہے, چاہے ہمارے وزیر خارجہ جا رہے ہوں, ہمارے پی ایم جا رہے ہوں, ہمارا کوئی وفد جا رہا ہو, تو ہم کوئی امداد کے لیے نہیں جا رہے ہوتے ہیں. ہم انفیکٹ یہ چاہ رہے ہوتے ہیں کہ اس ملک سے ہم اپنے ملک کے اندر کوئی سرمایہ کاری لے آئیں, اس ملک کے ساتھ ہم اپنی تجارت بڑھا لیں. یا بہت سارے ممالک ایسے ہیں جیسے کہ جرمنی کی مثال ہے کہ جس کی منڈیوں تک اگر ہماری برآمدات کی رسائی ہمیں مل جائے تو وہ پاکستان کے لیے بہت بہتر ہو سکتا ہے. یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ ڈسکس کی گئی ہیں وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اس طرح کی کوئی چیز ہوگی پاکستان کے حالات کو دیکھتے ہوئے؟ خاص طور پر میں بات کرنا چاہوں گی پاکستان کے اندر جو عدم استحکام ہے سیاست کو لے کر, سیاسی ماحول جس طرح کا ہے, تو کوئی دوسرا ملک اس پر غور کرے گا کہ ہمیں واقعی یہاں پر سرمایہ کاری کرنی چاہیے پاکستان کے اندر؟ دیکھیں جو ابھی ہماری ریسنٹ فارن منسٹر کی, پھر ہمارے کامرس منسٹر کی, ٹریڈ کی, فائنانس منسٹر کی, پھر پرائم منسٹر کا جو مختلف ممالک کا دورہ رہا پچھلے جو ہے 4-5-6 مہینوں میں, جس میں ٹرکی سے لے کے, جس میں مڈل ایسٹرن کنٹری سے لے کے امریکہ, UN, تو میرا خیال ہے یہ کوشش تو بہت زیادہ کی جا رہی ہے کیونکہ ایک آپ ڈیفالٹ کے قریب پہنچ چکے تھے اور اس ڈیفالٹ سے نکلنے کے لیے آپ کو جو ہے بہت سارے ممالک کا ساتھ ضروری تھا. اور پھر اس کی ایک اور بھی ریزن یہ ہے کہ ہم IMF کے پروگرام میں میرا خیال ہے کوئی بھول چکا ہوں کہ 17ویں دفعہ جا چکے ہیں, 21 دفعہ جانے والے ہیں یا جا رہے ہیں. اس میں ہم بہت زیادہ کوشش کر رہے تھے کہ کسی طرح ریوائیو ہو جائے جو پچھلی گورنمنٹ نے کیا تھا, اور پھر اس میں بہت ساری جو ہے کٹکنے لگ گئیں, اس میں مسائل آ گئے. تو یہ اس تناظر میں یہ دیکھیں تو مجھے لگتا ہے کہ بہت اہمیت کا حامل دور ہے, بیکاز جرمنی اس وقت یورپین یونین کا سب سے اہم ملک ہے. پھر یورپین یونین کے اندر اگر آپ کو یاد ہو 2014 میں جب پاکستان کو GSP پلس کا سٹیٹس ملا, جو جنرل اسکیم آف پریفرنسز کا ہوتا ہے, جس میں جو ہے نا سسٹینیبل ڈیولپمنٹ, بہت ساری آپ کو ان کی منڈیوں تک رسائی ملنے کے مواقع ملتے ہیں, تو اس میں جرمنی کا بہت بڑا اہم رول تھا. اور اب وہ جو ہے ختم ہونے والا ہے اور اب اس کو رینیو کرنے کا ٹائم ہے. تو میرا خیال ہے ایک تجارت کے پوائنٹ آف ویو سے
پھر جرمنی اس وقت اگر آپ دیکھا جائے تو وہ ایشیا پیسیفک کے اندر اپنی پالیسیز کو چینج کر رہا ہے، اور اس کا خیال یہی تھا شروع میں، اور اب چینج ہونا شروع ہو گیا کہ ایشیا پیسیفک یا گلوبل ساؤتھ کے اندر ہمیں اپنے تعلقات انڈیا اور چائنا اور ویتنام اور جتنے ایمرجنگ جو ہیں ان کے ساتھ بڑھانا بڑا ضروری ہے، اور پاکستان کو بہت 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 زیادہ اہمیت کا جو ہے حامل ملک قرار دے رہا ہے، آبادی کے لحاظ سے، اور پھر کلائمیٹ چینج کے لحاظ سے افیکٹ ہونے والے ملکوں میں، پھر دنیا کی ایک واحد نیوکلیر پاور ہونے کی حیثیت سے مسلمان نیوکلیر پاور، پھر افغانستان میں پاکستان کا رول رہا، تو میرا خیال ہے جرمنی اور پاکستان کے جو تعلقات ہیں بہت زیادہ کنورج کر رہے ہیں، اور ان میں کنورج کرنے کی بہت دو بڑی اہم وجوہات ہیں۔ وہ یہ ہے کہ جو فارن پالیسی کے اندر پاکستان کا سٹانس اور جرمنی کا سٹانس ہے، وہ یہ ہے کہ UN کی جو ریزولوشن ہے یا جو انٹرنیشنل لا کے جو پرنسپلز ہیں اس پہ دونوں متفق۔ آج بھی اگر آپ کو یاد ہو بلاول بھٹو زرداری صاحب اور جو ہماری فارن منسٹر صاحبہ ہیں ان کی جرمنی کی، تو جب انہوں نے گفتگو کی تو دو بہت اہم ایشوز کے اوپر انہوں نے کہا، ایک افغانستان، پھر ایران، اور پھر یوکرین اور رشیا کے معاملے میں۔ تو بلاول بھٹو زرداری میں افغانستان کے حوالے سے چاہوں گی کہ یہاں جو بات ہوئی ہے بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے، کیونکہ انہوں نے ایک بار پھر سے کہا ہے کہ افغانستان کے عوام کو مدد چاہیے ہے، کیونکہ بہت ساری جگہوں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں، چاہے وہ جرمنی ہو یا کوئی بھی اور یورپی ممالک ہوں، وہ ساری کی ساری توجہ جو ہیں وہ اپنی اس کا رخ موڑ چکے ہیں یوکرین کی جانب، لیکن یہاں یہ بات باور کرائی گئی ہے ہمارے وزیر خارجہ کی جانب سے کہ جس طرح سے یوکرین کے لوگوں کو مدد چاہیے ہے اسی طرح سے افغانستان کے لوگوں کی بھی مدد کرنی چاہیے۔ تو اس چیز کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں، اس فورم پر جانا، اس طرح کی اہم میٹنگز کرنا، پاکستان میں سیلاب کی اس طرح سے بدتر صورتحال ہونا، اس کے باوجود ہمارے وزیر خارجہ کا افغانستان کے لیے بات کرنا؟ ہمایوں صاحب جی دیکھیں، میں مطلب ان کو خراج تحسین پیش کرنی چاہیے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ اس وقت وہ پاکستان کا مقدمہ لڑنے کے لیے دنیا میں ہے، اور پاکستان اس وقت اتنی شدید کرائسس کے اندر ہے کہ جس کا ہم سوچ بھی نہیں سکتے، اور جس کا انہوں نے اپنی پریس کانفرنس میں بھی ذکر کیا کہ ہمیں فوڈ سیکیورٹی کا سامنا ہے، ہمیں واٹر بورن ڈیزیزز کا سامنا ہے، ہمیں پھر ایگریکلچر کے معاملات کا سامنا ہے، پھر ہماری آبادی کے، اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے پھر بہت اہم ایشوز کے اوپر انہوں نے کشمیر کے اوپر بھی بات کی، انہوں نے یوکرین اور رشیا کی جو وار ہے اس کے اوپر بھی بات کی، اور پھر افغانستان کا کیس بھی لڑا۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک ویژن والی جو ہے فارن پالیسی یا لیڈرشپ کا جو ہے بہت حد تک غمازی کرتا ہے کہ آپ اپنے مسائل تو ہیں، لیکن آپ نے امیڈیٹ نیبر کے اندر جو کہ 40 ملین افغان ہیں ان کے مسائل کو بھی دنیا کے سامنے اجاگر کیا، کیونکہ ان کی جو انٹرنیشنل ریکگنیشن ہے یا ریپرزنٹیشن ہے وہ بڑی ہی مایوس کن ہے یا نہیں ہے ہونے کے مترادف ہے۔ تو پاکستان پچھلے چند مہینوں سے افغانستان کا کیس لڑ رہا ہے، لیکن اس وقت بہت اہمیت کا حامل تھا کہ جب ہم سیلاب کی وجہ سے اپنے آپ کو بچانے میں لگے تو فارن منسٹر نے افغانستان کا مقدمہ بھی لڑا، اور پھر پاکستان کا جو یوکرین کے اوپر جو پرنسپل سٹانس ہے، جو رشین وار ان یوکرین ہے، وہ بھی بڑا کھل کے بتایا، اور انہوں نے کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ اس وقت نیوکلیر تھریٹس کی بات کی جائے، یہ بہت ہی افسوسناک بات ہے، دنیا کلائمیٹ کے اندر پھنسی ہوئی ہے، اور اس قسم کی باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ UN کے پرنسپل کے اوپر، انٹرنیشنل لا کے اوپر، کسٹمری لا کے اوپر انہوں نے کہا کہ ہمارا ہمیشہ سے پرنسپل سٹانس ہے، اور ہم یہی چاہتے ہیں کہ یہی سٹانس جو ہے کشمیر میں بھی اپنایا جائے، یوکرین اور رشیا کے معاملے بھی اپنایا جائے، اور جہاں جہاں دنیا کے کرائسس ہیں وہاں پہ، اور نیگوشیٹڈ سیٹلمنٹ اور گفتگو کے تھرو ان معاملات کو حل کرنے کی کوشش کی جائے۔ تو میرا خیال ہے اس سے بہتر جو ہے کوئی ایلوکینٹ فارن پالیسی اننسیشن آج سے پہلے ہم نے اتنے بڑے مسائل کے اوپر ایک بڑے فورم کے اوپر نہیں کی۔ اچھا سے ایک اور چیز جو ایک پاکستان کو ہمیشہ سے خطرہ رہا ہے، ابھی بھی ہے، اور خاص طور پر افغانستان کے اندر جو سچویشن ہے اس وقت ہمایوں صاحب، اس کو لے کر یہ خطرہ پاکستان کے اوپر خاص طور پر منڈلا رہا ہے، اور وہ ہے دہشت گردی کا خطرہ، جس میں ہم جانتے ہیں کہ امریکہ نے بہت زیادہ مدد کی بھی ہے پاکستان کی، اور ابھی بھی وہ پاکستان کو مسلسل اس میں مدد کی یقین دہانی کرا رہا ہے، باوجود کہ اس پر بھارت کو بہت زیادہ اعتراضات ہیں۔ جرمنی کے بارے میں ہم جانتے ہیں ہمارا اہم شراکت دار ہے بہت سارے شعبوں کے اندر، تو کیا دہشت گردی سے نمٹنے میں کوئی مدد جو ہے وہ مانگی جا سکتی ہے؟ جرمنی سے کچھ مدد مل سکتی ہے ہمیں؟ جی بالکل، میں جس طرح کہہ رہا تھا کہ جرمنی یورپین یونین کا سب سے اہم اور سب سے بڑا ملک ہے، اکنامکلی بھی اگر دیکھا جائے، فارن پالیسی کے حساب سے، اور بہت سارے انڈیکیٹر سے، اس میں جو یہ جو کنورجنس اور ویو جرمنی اور پاکستان کا جو ہمارے فارن منسٹر لیول پہ یا ہمارے باقی اسٹیٹ انسٹیٹیوشن لیول پہ ہو رہا ہے، تو اس میں
ہم ایک پرنسپل سٹانس لے رہے ہیں تمام معاملات کو حل کرنے کے اوپر. تو میرا خیال ہے جرمنی بھی اس میں اپنا ویٹ فارن پالیسی کے اندر بھی کرے گا, جس طرح ہمیں ابھی اکنامک GSP+ کے اندر جرمنی کی ضرورت ہے, اسی طرح جو UN کی مختلف ادارے ہیں جس میں ہمیں جرمنی کی بہت زیادہ ضرورت ہے سپورٹ کی. تو آج کی جو میٹنگ ہوئی ہے اس کے اندر مجھے لگ یہی رہا ہے کہ دونوں کے درمیان کنورجنس آف ویوز بہت حد تک بڑھنا شروع ہو گیا ہے. جرمنی پاکستان کا سٹانس دیکھیں, ہم نے 1 لاکھ کے قریب جانے ضائع کی ہیں, 1.5 ارب 150 کے قریب ہمارا اکنامک لاس ہوا اور اب فلڈ کا لاس ہوا ہے. ان ساری چیزوں کو آج کی پریس کانفرنس کے تناظر میں دیکھیں تو لگ یہ رہا ہے کہ یہ دونوں ممالک ایک سمت جا رہے ہیں. دونوں ممالک آپ کو ایک سمت میں جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اور کچھ اس میں مزید تعاون جو ہے اس کو بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے. وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے ان کی کاوشوں پر بات کر رہے تھے ہم, ان کی میٹنگز کے حوالے سے امیہ خان صاحب کا تجزیہ جان رہے تھے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. اچھا جی, یہ جو ٹاپک ہمارے پاس تھا اس میں افغانستان کا بھی ذکر ہوا, اس میں یوکرین کا بھی ذکر ہوا, جہاں بہت ساری قیمتی جانیں جا رہی ہیں اور بہت ساری جگہوں پر ہمیں بہت سارا ظلم ہوتا ہوا بھی دکھائی دیا ہے ان جنگوں کے دوران. لیکن جب ہم انسانیت پر ظلم کی بات کرتے ہیں, انسانیت پر ظلم کا ذکر کرتے ہیں تو ہر ذہن میں ناظرین ایک ہی ملک کا نام آ جاتا ہے اور وہ ہے بھارت. جی ہاں, بھارت ہی کی میں بات کرنے جا رہی ہوں آگے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں آئے روز ایک نئی ظلم کی داستان جو ہے وہ رقم کی جا رہی ہے. بابری مسجد کا واقعہ آج بھی ناظرین ہم سب کے ذہنوں میں بالکل اسی دن کی طرح تازہ ہے جس دن یہ واقعہ ہوا تھا. اس مسجد پر ہندو انتہا پسندوں کے حملے, مسجد کو شہید کرنے اور اس کے بعد مسلمانوں کے قتل عام کو ہم بھولے نہیں ہیں. 2002 کی بات بھی کر لیتے ہیں جب گجرات میں RSS ایجنڈے کے پیروکاروں نے مسلمانوں کو ڈھونڈ کر شہید کیا, وہ بھی ہمیں یاد ہے. اسی طرح کے اور کئی واقعات ہیں جنہیں بیان کرنے لگے تو شاید ناظرین وقت ہمارے پاس بہت کم پڑ جائے. لیکن اب کیا ہو رہا ہے؟ اب بھی بھارت میں ایک بار پھر وہی سب دہرایا جا رہا ہے اور بہت بڑے پیمانے پر ایسا کیا جا رہا ہے. تازہ ترین واقعہ اس میں بھارت میں انتہا پسند جو ہندو ہیں, بلکہ انتہا پسند جو گنڈے ہیں, انہوں نے ریاست کرناٹک میں 500 سالہ قدیم مسجد اور مدرسے پر دھاوا بول دیا. ناظرین, یہ مدرسہ اور مسجد, اس میں یہ لوگ گھسے, انہوں نے توڑ پھوڑ کی, امام مسجد کو, وہاں کے منتظمین کو دھمکیاں دیں, اور دوسری جانب جو گجرات میں پولیس کی جانب سے مسلمانوں کو بجلی کے کھمبوں کے ساتھ لاٹھی سے مارنے کی ویڈیوز سامنے آئی ہیں. اس کے بعد ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھی ان واقعات کی مذمت کرتے ہوئے اسے انسانی حقوق کی خلاف ورزی قرار دیا ہے. حجاب کا تنازع ہو, اسپیکر پر اذان دینے کا معاملہ ہو, گائے کا گوشت کھانے کا معاملہ ہو, ہر معاملے میں یہاں پر مسلمان نشانے پر رہتے ہیں. انتہا پسند ہندو بے قابو کیوں ہو رہے ہیں اور کیا واقعات آج کل ان دنوں میں رونما ہو رہے ہیں بھارت کے اندر, اس پر آج ہمارے پاس ایک رپورٹ موجود ہے. رپورٹ آپ کو دکھاتے ہیں, پھر راجہ فیصل صاحب میرے ساتھ موجود ہوں گے, سینئر تجزیہ کار ہیں, ان کا تجزیہ جانیں. بھارت کی 500 سالہ قدیم مسجد بھی مودی سرکار کی انتہا پسند پالیسی کا نشانہ بنا دی گئی. عالمی میڈیا کے مطابق ریاست کرناٹک میں 500 سالہ قدیم مسجد اور مدرسے پر RSS کے نظریے سے تعلق رکھنے والے انتہا پسند ہندوؤں نے دھاوا بول دیا. مدرسے اور مسجد میں گھس کر توڑ پھوڑ کی اور ہندوؤں کے مذہبی نعرے لگائے. توڑ پھوڑ کرنے کے بعد ہندو انتہا پسندوں نے مسجد کے اندر پوجا بھی کی اور امام مسجد اور مدرسے کے منتظمین کو بھی دھمکیاں دی, جبکہ پولیس نے موقع پر موجود ہونے کے باوجود حسب معمول ہندو انتہا پسندوں کا ساتھ دیتے ہوئے ہونڈا گردی کرنے والے کسی شخص کو گرفتار نہیں کیا. کرناٹک میں مسلمانوں کے خلاف ہونے والی یہ پہلی اشتعال انگیزی نہیں. حالیہ عرصے میں کرناٹک میں ایک کے بعد ایک نئے تنازع سامنے آ رہے ہیں. حجاب تنازع کے بعد مندروں کے میلوں میں مسلم دکانداروں پر پابندی لگائی گئی اور اب ریاست میں مدرسوں پر پابندی عائد کرنے کا مطالبہ کیا جا رہا ہے. بی جے پی رکن اسمبلی رینوکا آچاریہ نے دعویٰ کیا ہے کہ مدارس میں ملک مخالف اسباق پڑھائے جاتے ہیں, اس لیے ان پر پابندی لگنی چاہیے. دوسری طرف بھارتی ریاست مدھیہ پردیش کے علاقہ سرجانی کوٹ میں ایک مذہبی تقریبات میں خلل ڈالنے کے الزام میں درجنوں مسلمانوں کو گرفتار کر لیا گیا اور 3 گھر مسمار کر دیے گئے ہیں. کئی مقامات پر مسلمانوں کو سرعام وحشیانہ تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے. بھارت میں مسلمانوں کی جان و مال, ان کی عبادت گاہوں پر حملوں کی ایک لمبی تاریخ ہے. دسمبر 1992 میں ہزاروں ہندو انتہا پسندوں نے 16ویں صدی میں تعمیر کردہ بابری مسجد پر دھاوا بول کر اسے شہید کر دیا تھا. RSS نظریے کے حامل کٹر ہندوؤں نے مسجد پر ہندو دیوتا کی جائے پیدائش ہونے اور مسجد کی جگہ مندر بنانے کے لیے ایسا کیا. اس واقعے کے بعد اتر پردیش میں مسلمانوں کا قتل عام کیا گیا.
2000 से ज्यादा अमवात के बावजूद इस साजिश में मुलव्विस अफराद के खिलाफ मुतासिरीन आज भी इंसाफ मांग रहे हैं। इस मामले की धूल बैठी नहीं थी कि 2002 में भारतीय रियासत गुजरात में मुसलमानों को एक बार फिर चुन चुन कर कत्ल करने की वहशियाना कार्रवाई शुरू हुई। हुकूमती सरपरस्ती में किए गए कत्लेआम में 1000 से ज्यादा अमवात हुई। रियासत गुजरात में जिस वक्त मजहबी फसादात भड़के थे उस वक्त नरेंद्र मोदी रियासत के वजीर आला थे। नरेंद्र मोदी पर इल्जामात थे कि वो खुद इस फसादात में मुलव्विस रहे हैं। नरेंद्र मोदी वो वाहिद शख्स हैं जिन्हें अमेरिका ने 2005 में मजहबी आजादी से मुताल्लिक एक गैर मारूफ कानून की बुनियाद पर अमेरिकी वीजा देने से इनकार किया गया था। इंतहा पसंद नजरिया बढ़ने के साथ मोदी की मकबूलियत इस हद तक बढ़ गई कि वो 2014 में भारत के वज़ीर आज़म बन गए। आलमी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक भारत में मुसलमानों को हिंदुत्व को बढ़ावा देने वाली बीजेपी हुकूमत के बरसरे इक़्तिदार आने के बाद से मुसलमानों को मुसलसल तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है और मुख्तलिफ हीलो बहानों से मुसलमानों को कत्ल किया जा रहा है। इंतहा पसंद हिंदू पार्टी बीजेपी ने कश्मीर पर भी 2019 में गैर कानूनी कब्जा कर लिया था, जिसके बाद वहां इंसानी हुकूक की शदीद खिलाफ वर्जियां जारी हैं। भारतीय हुकूमत की बढ़ती नफरत के बारे में कई आलमी तंजीमों ने बाकायदा रिपोर्ट्स जारी की हैं। मुसलमानों की कत्लेआम के खतरे के बारे में आगाह किया है, लेकिन आलमी बिरादरी की जानिब से भारत में अपने मफादात की खातिर ये सब कुछ नजर अंदाज किया जा रहा है। जरूरत इस अमर की है कि भारत के खिलाफ आलमी फोरम्स पर इसके मजालिम की जवाबदेही मांगी जाए। बिल्कुल जी, भारत जो कुछ कर रहा है उसकी जवाबदेही तो होनी चाहिए, उसे जवाब मांगा जाना चाहिए, लेकिन जवाब किससे मांगना है ये भी कोई आलमी बरादरी से ढका छुपा नहीं है। यहाँ मजालिम कौन कर रहा है ये भी किसी से ढका छुपा नहीं है। जिसने गुजरात में मजालिम ढाए थे, मुसलमानों का कत्लेआम किया था, उन्हें कम्मों से बांध बांध कर मारा गया था, घरों में घुस घुस कर मारा गया था, ये वही शख्स है जो इस मुल्क का, इस भारत का जो सबसे बड़ी जमहूरियत होने का दावा करता है, इसकी सरकार बना बैठा है। और ऐसा कैसे मुमकिन है कि जब हम देख रहे हैं कि इतनी बड़ी एक रियासत के अंदर, कर्नाटक के अंदर दिन दिहाड़े इस तरह के मजालिम ढाए जा रहे हों, मुसलमानों को पकड़ पकड़ कर मारा जा रहा हो, पूछ पूछ करके मुसलमानों का घर कौन सा है और मुसलमान कहाँ गायब कहाँ हो गए हैं, अगर वो अपनी जान बचाने के लिए कहीं छुप जाते हैं, तो उसके बाद क्या ये सवाल नहीं बनता है या क्या ये सवाल पूछना ज़रूरी रह जाता है कि इसमें इन्वॉल्वमेंट है यहाँ की सरकार की या नहीं है? तो जब सबको पता है कि इन्वॉल्वमेंट है तो कुछ किया क्यों नहीं जाता है, यही हम पूछ लेते हैं। मेरे साथ मौजूद हैं राजा फैसल, मुझे ज्वाइन कर चुके हैं, सीनियर तज्जियाकार हैं, अक्सर हमारी दावत पर होते हैं, मौजूद हमारे स्टूडियो में आज भी हैं, उन्हें वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम राजा फैसल साहब। थैंक यू। वालेकुम सलाम आसमा। राजा साहब बहुत शुक्रिया। राजा साहब, अफसोस की बात यह है कि जब भी हम आपको इनवाइट कर रहे होते हैं तो हमें आपसे भारत के हवाले से बात करना होती है, और ये हकीकत तो आप भी जानते हैं कि भारत के हवाले से जब भी हम बात करेंगे तो वहाँ से कोई अच्छी खबर तो होगी नहीं, और जब भी खबर होगी, जब भी बात होगी तो वहाँ के मुसलमानों पर होने वाले मजालिम के हवाले से होगी। लेकिन आज ज़रा मुझे आप ये फरमा दीजिएगा पहले कि एक रियासत जो अपनी रियासत में रहने वाले किसी एक अक़लियत की जानी दुश्मन बन जाए और जो लोग उनका पकड़ पकड़ कर कत्लेआम कर रहे हों, उनकी सरपरस्ती कर रही हो, तो फिर एक ऐसी अक़लियत कहाँ जाए? मैं मुसलमानों की बात कर रही हूँ, भारत में रहने वालों की। राजा साहब आसमा, ये बहुत पर्टिनेंट क्वेश्चन है और इसका जवाब हमें मिलना चाहिए और इसके ऊपर सोच विचार भी होनी चाहिए, और ये जवाब हमें मिलना चाहिए। सेकेंड वर्ल्ड वार शुरू होने से पहले जो कुछ हुआ जर्मनी में और जिस तरीके से यहूदियों के ख़िलाफ़ वहाँ पे ओबियसली नाज़ीज़ ने जो उनके ख़िलाफ़ कवानीन भी लेके आए, वी रिमेंबर न्यूरमबर्ग लॉज, जो कि जिसमें कि हमें बहुत अच्छे तरीके से पता है कि जिस तरीके से यहूदियों को जर्मनी में और हर तरफ उनको निशाना बनाया गया, उनके बिजनेसेस को निशाना बनाया गया, उनके साइनागोग्स को निशाना बनाया गया, फिर यहाँ तक कि ये भी कहा गया कि आप इनकी औरत से शादी कर सकते हैं लेकिन कोई भी औरत इनके यहाँ शादी नहीं कर सकती। इस किस्म के वहाँ पे कवानीन। एंड अगर मैं आपको आज की तारीख में इंडिया से इस तरह की एग्जांपल्स आपके सामने लेके आना शुरू करूँ तो बहुत ज़्यादा एग्जांपल्स हैं। लास्ट वीक ही ऑब्वियसली आपने एक वीडियो का जिक्र भी किया जिसमें कि लिंचिंग हो रही है एक मुसलमान की, लेकिन एक और जो फुटेज आई और उसकी बाकायदा तस्वीर भी आई, एक हिंदू लड़की थी जो कि मुसलमान हो गई। जब वो मुसलमान हो गई और शी वांटेड टू गेट मैरिड टू मुस्लिम, तो उसको दिन दहाड़े ऐसे ही कत्ल किया गया
हिंदुओं की जानिब से। और मैं यहाँ पे एक डिस्टिंक्शन करना चाहता हूँ। हम लोग अमूमन लफ्ज़ हिंदू यूज़ करते हैं। मेरे ख्याल में जो कुछ भारत में हो रहा है, शायद वो किसी भी मज़हब में इसकी इजाज़त नहीं होगी, तो हिंदू का हम नहीं नाम लेते, लेकिन हिंदुत्व आइडियोलॉजी है जो कि एक्सट्रीमिस्ट नजरिया जो है उसको, बिल्कुल एक्सट्रीमिस्ट आइडियोलॉजी है जो कि ना सिर्फ मुसलमानों के खिलाफ है। अगर एक सेट पैटर्न देखें तो इसके जद में ना सिर्फ मुसलमान आए बल्कि सिखों के खिलाफ भी काफ़ी सारी ऐसे ही उनके खिलाफ भी इक़दामात किए गए, फिर क्रिश्चियंस के खिलाफ किए गए, उनके भी हमें चर्चेस जलते हुए नहीं। नजर तो राजा साहब आते जो वो हिंदू हैं जिनको ये निचली जात का कहते हैं, दलित्स, उनके साथ भी तो यही करते हैं, दलितों के साथ भी करते हैं। दलित्स को भी इनका निशाना बनना पड़ा। और ये पूरी दुनिया को नजर आ रहा है, और ये पूरी दुनिया को नजर आ रहा है कि एक सेट पैटर्न है जिसके तहत के जो हिंदुत्व आइडियोलॉजी है वो बेसिकली इस वक्त सुप्रीम है। और मेरी नजर में अस्मा, सारे कहते हैं कि न्यू दिल्ली इज कैपिटल ऑफ इंडिया। आई डिसएग्री, इट माइट बी ऑन द पेपर्स, लेकिन आज के भारत में अगर किसी शहर को आप कैपिटल सिटी कह सकते हैं भारत का, हिंदुत्व भारत का, तो आप नागपुर को कहना चाहिए। उसकी वजह यह है कि आरएसएस का हेडक्वार्टर नागपुर में। आरएसएस ये डिसाइड करता है कि अगला भारत का प्राइम मिनिस्टर कौन होगा। आरएसएस ये डिसाइड करता है कि अगला चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कौन होगा। जैसे कि हमने एक प्रीवियस प्रोग्राम में जनरल पांडे का जिक्र किया, वो जनरल पांडे जो कि अपनी सिर्फ और सिर्फ उनकी जो अलायंस थी आरएसएस के साथ, जो कि उन्होंने अपने आप को सेट किया हुआ था, सिर्फ उस बिना पे वहां पे चीफ लग जाते हैं। और ये हमें सारी की सारी चीजें देखनी पड़ेंगी। इसमें ना सिर्फ पाकिस्तान को बल्कि पूरी मुस्लिम दुनिया को भी और पूरी वेस्टर्न वर्ल्ड को भी इसके ऊपर सोच विचार करने की जरूरत है और भारत को आड़े हाथों लेने की जरूरत है। अच्छा, ये भारत को आड़े हाथों लिया नहीं जा रहा है, ये तो आप भी जानते हैं, मुझे भी मालूम है, नाज़रीन भी बखूबी ये सारी चीज़ें रोज़ाना ही देख रहे होते हैं, उनके इल्म में भी है। वजूहात इसकी क्या है, ज़ाहिर है अपने अपने ममालिक के जो मफादात हैं वो आड़े आ जाते हैं। लेकिन फिर मुझे ये बता दीजिएगा कि फिर इस तरह से ये जो UNGA है, वहाँ पर रहनुमाओं को बुलाना, वहाँ पर बड़ी बड़ी बैठकें करना, अवाम के सामने खड़े होकर तकारीर करना, कोई दूसरा मुल्क अगर बोलने जा रहा है, हक सच की बात करने जा रहा है, कश्मीर की बात करने जा रहा है, तो वहाँ से वॉकआउट कर जाना, ये सारे ड्रामे करके किसको दिखाना चाह रहे हैं? क्योंकि जो असलियत और पोल खोलती हैं, जो मुख्तलिफ तंजीमें काम कर रही हैं, जिसमें सबसे बड़ी तंजीम हम जानते हैं एमनेस्टी इंटरनेशनल है, जब वो इनके मुल्क के अंदर मामलात को देखते हुए, हालात के देखते हुए ये कह रही है कि जो कुछ किया जा रहा है इससे ज़्यादा जुल्म कहीं और रवा नहीं रखा जा रहा है अक़लियतों के साथ, जो भारत के अंदर मुसलमानों के साथ किया जा रहा है, तो अब और किस चीज़ का इंतज़ार है राजा साहब? आसमा, ये रियलाइजेशन अब पूरी दुनिया को होनी शुरू हो चुकी है कि जो तड़का लगा के प्रोपेगेंडा भारत पाकिस्तान के बारे में पेश करता है कि पाकिस्तान जो है वो एक्सपोर्ट कर रहा है इनके यहाँ टेररिज्म, वो सब का सब अब गलत साबित हो रहा है। और पूरी दुनिया को इस चीज की रियलाइजेशन हो रही है कि जो कुछ भी इनके मुल्क में हो रहा है वो सिर्फ और सिर्फ एक रिएक्शन है टू व्हाटएवर दे आर डूइंग। इनके एक्शंस इस तरह के हैं कि इनको इस तरीके का रिएक्शन मिल रहा है। अगर कश्मीर में भी जो कुछ भी हो रहा है वो होम ग्राउंड आप कंसिडर कर सकते हैं एक जेन्युइन आजादी की तहरीक। ऐसे ही आपको जो 7 सिस्टर्स में नजर आती है तहरीकें, वो सारी की सारी होम ग्राउंड है। उसकी वजह यह है कि पूरे भारत को जो जी शऊर भारतीय नागरिक हैं उनको इस चीज का इल्म हो चुका है कि सेंटर में एक आरएसएस की पावर बैठी है जो कि ना सिर्फ दूसरी अक़लियतों को नापसंद करती है बल्कि जो लोअर तबके के हिंदूज हैं उनको भी नापसंद करती है। और ये रियलाइजेशन अब वेस्ट को होनी शुरू हो चुकी है। अब ये किस आड़ में भारत इस वक्त तक करता आया, इस आड़ में कि भारत को इस चीज का अंदाजा हो गया कि चाइना के खिलाफ शायद जो वेस्टर्न पावर्स हैं उनको भारत की अशद जरूरत है। और फिर हमने ये देखा कि वेस्टर्न पावर्स ने मतलब हमें बहुत लंबे अरसे से ये देखने को मिल रहा है कि अपाचीज भी मिल रहे हैं, शिनूक्स भी मिल रहे हैं, फिर इनको ऑब्वियसली हमने देखा कि सी गार्डियन प्रेडेटर्स भी मिलते हैं, फिर हर एक चीज का मिलना फिर साथ में ये है कि जब मैं इसमें थोड़ा ऐड करना चाहूंगी, ये जो रवा साल जून में हमने देखा था, ये भी कुछ महीने पहले, कि G7 ममालिक की कॉन्फ्रेंस होती है, वहां भारत को मदऊ कर लिया जाता है और फिर उसके बाद BBC की एक रिपोर्ट आती है जिसमें ये बताया जाता है कि ऐसा मुमकिन है कि भारत जो है वो आने वाले वक्त में रूस की जगह ले ले।
اب بہت سارے جو یورپی ممالک ہیں ان کا روس کے ساتھ کیا رویہ ہے یہ تو یوکرین جنگ کے بعد بالکل واضح ہو گیا. اگر کہیں کسی نہ کسی کو کوئی ابہام تھا تو وہ ابہام بھی دور ہو گیا. لیکن یہ بتا دیجیے گا کہ انڈیا میں یہ جو جمہوریت ہے, یہ جو سو کالڈ جمہوریت ہے, اس سے منسلک متعدد سوالات ہیں, لیکن مغربی ممالک اسے چیلنج نہیں کر رہے. وجہ ہم جانتے ہیں, وجہ یہ ہے کہ ان کی تجارت متاثر نہ ہو, وجہ یہ ہے کہ جغرافیائی سیاست پر بھی جب ان کا دھیان جاتا ہے تو وہ یہ سوچتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی یہ ساری چیزیں ہمیں مقدم ہے, انسانی حقوق چلیں جائیں, کچھ بھی ان کے ساتھ ہوتا رہے, ہمیں اس سے غرض نہیں ہے, بس بات کرنی ہے ہمیں انسانی حقوق کی, عملاً کرنا کچھ نہیں ہے اس کے لیے. ویری رائٹ, یو آر ویری رائٹ اباؤٹ اٹ. اور آسما میں یہاں پہ ایک چیز مینشن کرنا ضروری سمجھتا ہوں کہ جو ریسنٹ ڈیولپمنٹس ہیں اوبیسلی یوکرین کرائسس کو لے کے, اس میں ایکسپیکٹیشنز لگائی گئی تھیں بھارت سے کہ بھارت شاید سٹینڈ لے گا, اور بھارت نے یہ بھانپ لیا کہ وہ فلی سٹانس اگر لے گا تو دین اوبیسلی اس کی جو ایک بڑے پیمانے پہ جو ملٹری پروکیورمنٹس ہیں جو کہ رشیا سے ہوتی ہیں وہ متاثر ہوں گی. تو اس وجہ سے انہوں نے اس تناظر میں وہاں پہ اوبیسلی ایک اسٹیٹمنٹ دے دی, اور امریکنز کے بھی حق میں نہیں بولے, ویسٹرن پاورز کے حق میں نہیں بولے, اور وہ بڑا سمارٹلی پلے کرنے کی کوشش کی گئی. لیکن اب جو ہمیں نظر آ رہا ہے وہ ہمیں یہ نظر آ رہا ہے کہ ویسٹرن پاورز کو اس چیز کا ادراک ہو چکا ہے, اور وہ اوبیسلی ہم نے ایمنسٹی انٹرنیشنل میں بھی دیکھا, پھر سیکرٹری بلنکن کی طرف سے جو سٹیٹمنٹس آئیں وہ بھی ہم نے دیکھی. اس میں ہمیں ایک ہی چیز, ایک ہی تاثر نظر آتا ہے کہ وہ بھارت کو کوئی کھلا ہاتھ نہیں کرنے دیں گے, وہ اس کو سکویز رکھیں گے. اور میرے خیال میں کسی حد تک جو ہماری طرف سے کوششیں کی گئیں پاکستان کی طرف سے وہ بھی کام آ رہی ہیں. لیکن جو میجر اس چیز میں فیکٹر جو کہ بہت ہی اہم فیکٹر تھا, وہ جیسے کہتے ہیں نا کہ جس تن لاگے وہ تن جانے. اب جب کہ ویسٹرن پاورز کو بھارت کی طرف سے یہ سٹانس نظر آیا یوکرین کرائسس میں, تو ان کی طرف سے ایک کلیئر سٹانس اب بھارت کے خلاف آ رہا ہے اور آئے گا آگے. اور میرے خیال میں جو یہ خون کی ہولی مسلسل کھیلی جا رہی ہے, اور پچھلے 75 سال میں اگر صرف مسلمانوں کو لیا جائے تو اس وقت تک 11,000 تک مسلمان جو ہیں وہ قتل ہوئے ہیں, ان کا قتل عام کیا گیا ہے. اور اگر ڈسپلیسمنٹ کا دیکھا جائے تو کم و بیش 5 لاکھ کے قریب مسلمان جو ہیں وہ ڈسپلیس ہوئے ہیں. یہ سب کا سب کس تناظر میں کیا گیا؟ یہ اسی تناظر میں کیا گیا کہ ایک آئیڈیالوجی ہے, ہندتوا آئیڈیالوجی. یہ وہ آئیڈیالوجی ہے جو کہ سیکولر, جس کا کہ بہت زیادہ ڈنڈورا پیٹتے ہیں کہ بھارت سیکولر ہے. بھارت میری نظر میں سیکولر, آسما یہ بڑی امپورٹنٹ بات, بھارت میری نظر میں سیکولر صرف اس وقت تھا جس وقت کے گاندھی جی زندہ تھے, اور گاندھی کو مارنے والا نتھورام گوڈسے RSS کا لائف لانگ ممبر تھا. تو وہ تو دوسرے ہی سال بھارت نے اپنے گاندھی جی کو مار دیا تھا. تو وہ گاندھی جی کا جو قتل تھا وہ بیسیکلی سیکولر بھارت کا قتل تھا. آج کا بھارت سیکولر بھارت نہیں ہے, آج کا بھارت صرف اور صرف ہندتوا بھارت. بالکل بجا فرمایا آپ نے. لیکن ایک چیز جو بہت سارے لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے استعمال کی جا رہی ہے بھارت کے اندر, یہ جو بھارت کی جمہوری ہونے کا جس طرح سے ایک ڈھونگ رچایا جاتا ہے, اس میں ایک چیز جو ان کو بہت زیادہ ہیلپ کر رہی ہے وہ ان کی انٹرٹینمنٹ انڈسٹری ہے. جس طرح سے ان کے بڑے بڑے سٹارز جو ہیں, راجا صاحب باہر جاتے ہیں, بالی ووڈ سٹارز کی میں بات کر رہی ہوں, جس طرح سے ان کی پذیرائی ہوتی ہے, جس طرح سے وہ خود کو پورٹرے کرتے ہیں. آپ دیکھیے کہ ایک وہاں کی شخصیت ہے پریانکا چوپڑا. پریانکا جو ہیں وہ ایک طرف ایمبیسیڈر بنتی ہیں, امن کے لیے کام کرتی ہیں پوری دنیا میں, اور پھر جب کشمیر کا اور بھارت کا تنازع ہوتا ہے تو وہ بیٹھ کر تو کشمیریوں کے خلاف اور بھارت کے حق میں بیان دے دیتی ہیں, اور ایسی صورتحال پر دیکھتی ہیں جب بھارت وہاں پر مظالم پر مظالم ڈھا رہا ہے. تو اس چیز کو کس طرح سے ہم مقابلہ کر سکتے ہیں, کیونکہ امریکیوں تک تو اور باقی دنیا تک تو کشمیر کی آواز پہنچ رہی ہے, اور یہی وجہ ہے پاکستان کی آواز پہنچانے پر کہ بھارت کو تکلیف ہے. لیکن اس سے ہم کیسے نمٹیں جو انٹرٹینمنٹ انڈسٹری کا سہارا لیے ہوئے ہیں؟ وہ دیکھیں نہ صرف یہ کہ انٹرٹینمنٹ انڈسٹری, اوبیسلی ٹو سم ایکسٹینٹ سپورٹس بھی آج کل, کرکٹ کو بھی آپ انٹرٹینمنٹ ہی کنسیڈر کریں, کیونکہ جو IPL ہے اٹ از مور آف این انٹرٹینمنٹ انڈسٹری رادر دین اے سپورٹس ایونٹ. تو میری نظر میں جتنے بھی سپورٹس مین اور جتنے بھی وہاں پہ ایکٹرز اور ایکٹریسز ہیں وہ اپنے آپ کو صرف اور صرف اسی آئیڈیالوجی کے ساتھ الائن کر رہے ہیں. ابھی ویری ریسنٹلی ون آف دیئر جو کمیڈینز تھے اس کی اوبیسلی وہ مر گئے ادھر, تو ان کا بہت پرتپاک طریقے سے ان کی سمادھی وغیرہ بنائی گئی اور جگہ جگہ سے ان کو گزارا گیا, صرف ایک وجہ سے. یہ نہیں کہ وہ بہت بڑا کوئی سٹار تھا,
बिल्कुल भी ये वजह नहीं है। वजह सिर्फ और सिर्फ ये है कि ही ऑलवेज अलाइंड हिमसेल्फ विद द हिंदुत्व आइडियोलॉजी। तो मेरी नजर में जो कोई भी अपने आप को इस आइडियोलॉजी के साथ, हिंदुत्व आइडियोलॉजी के साथ अलाइन रखेगा, अपनी फील्ड में कामयाबी पाएगा और फलाह पाएगा। लेकिन क्या है कि जो कोई भी इसके खिलाफ जाएगा और सेकुलर बिलीफ्स रखेगा, मेरी नजर में वो आगे आने वाले भारत में उसकी कोई पजीराई नहीं की जाएगी। और एक सिस्टमैटिकली बेसिकली क्या है कि ये सारी इंडस्ट्रीज चलती हैं पैसे से, और पैसा कहां से आता है? पैसा आता है एड से। एड देने वाली कंपनीज को जब गन पॉइंट पे आप उनसे पैसे निकलवाएं कि फलां बंदे को आप पैसे दे सकते हैं और फलां को नहीं दे सकते, फलां की फिल्म में आप पैसा लगा सकते हैं और फलां की फिल्म में पैसा नहीं लगा सकते, तो फिर ऑब्वियसली उन्होंने तो अपने आप को अलाइन करना ही है ना। अदरवाइज ये है कि उनको भी पता होगा कि मैं अगर बिलियंस ऑफ रुपीस किसी मूवी पे लगा दूंगा और वो नहीं चल पाएगी, क्योंकि उसकी वजह यह है कि एड्स नहीं मिलेंगे। उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ ये होगी कि मेरी जो मूवी है वो अपने आप को अलाइन नहीं करेगी हिंदुत्व आइडियोलॉजी के साथ, तो वो मजबूरी है, नहीं जाएगा। उनकी भी ये मजबूरी बन चुकी है। आई एम रियली सॉरी राजा साहब, मेरे ख्याल में ये जो एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री के जरिए, चाहे वो क्रिकेट है, चाहे वो उनका बॉलीवुड है, उसके जरिए वो जो दुनिया की आंखों में धूल झोंक रहे हैं, इस पर हमें बाकायदा एक अलग से शो करने की जरूरत है और उसका मुकाबला हमें किस तरह से करना चाहिए। कश्मीरियों को किस तरह से उनका असल चेहरा जो है वो दिखाना चाहिए, क्योंकि कश्मीरियों ने तो पर तो उन्होंने पाबंदी इतनी लगाई हुई है कि वो बोल ही नहीं सकते हैं। अब बहुत शुक्रिया राजा साहब, नेक्स्ट किसी शो में आपसे इस पर बात होगी यकीनी तौर पर। बहुत शुक्रिया आज आप तशरीफ लाए। चलते चलते जी प्रोग्राम में क्योंकि वक्त कम है, हमें युगांडा की बात करनी है, जहां के सदर ने अपने बेटे की नामुनासिब ट्वीट पर माफ़ी तो मांगी ही मांगी, लेकिन चूंकि वो वहां की बर्री फौज के सरबरा भी थे तो उनको उनके ओहदे से हटा दिया गया है। नाज़रीन, अफ्रीकी मुल्क के सदर हैं, नाम है इनका योवेरी मुसेवेनी। इनके बेटे जो कि एक सीनियर फौजी अफसर थे, उनकी जानिब से हमसाया मुल्क कीनिया पर हमला करने और उसे 2 रोज़ में फतह करने की कुछ मुतनाज़ ट्वीट सामने आई। इसके बाद हमने देखा कि उनके वालिद ने मुदाखलत की और कीनिया के अवाम से उन्हें दरगुजर करने की दरख्वास्त की है। लेकिन नाज़रीन, ये जो मुआफ़ी है उन्होंने अपने बेटे मोहेज़ी केंजोगा को फौज की बरी फोर्सेस से बरतरफ करने के बाद मांगी है। यानी ऐसा नहीं है कि उन्होंने माफ़ी मांग ली और कोई एक्शन नहीं लिया अपने बेटे के खिलाफ, बल्कि उन्होंने पहले एक्शन लिया, उसको हटाया और उसके बाद उन्होंने कौम से माफ़ी मांगी है। तो ये देखें कि एक इतने बड़े ओहदे पर होने के बावजूद जब वो इख्तियार रखते हैं अपने बेटे को माफ़ करने का, उसके बावजूद भी उन्होंने यहाँ पर अखलाकियात का मुजाहरा किया है, क्योंकि कीनिया के लोगों के दिल दुखे, उन्होंने उसे माजरत भी कर अपने बेटे को इसकी सज़ा भी दी है। तो हमने ज़रूरी समझा कि ये खबर जो है आपसे ज़रूर शेयर की जाए। बहरहाल जी, आज के प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो रहा है। मंडे को दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।